ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. نائب نے سابق سیکرٹری خزانہ بلوچستان مشتاق رئیسانی کے کروڑوں روپے کے احساس منجمد کر دیے ہیں. ترجمان نائب کے مطابق سابق سیکرٹری خزانہ بلوچستان مشتاق رئیسانی نے کروڑوں روپے کے احساس سے اپنے قریبی رشتہ داروں کے نام پر بنائے تھے, جبکہ کراچی اور کوئٹہ کی جائیدادیں ضبط کی گئی ہیں. ترجمان نیب کا کہنا ہے کہ منجمد کردہ بنگلوں اور گاڑیوں کی قیمت 13 کروڑ روپے سے زائد ہے, جبکہ منجمد کردہ اثاثوں میں کراچی اور کوئٹہ میں بنگلے اور گاڑیاں بھی شامل ہیں. سابق سیکرٹری خزانہ بلوچستان مشتاق رئیسانی پر ابتدا میں 2.5 ارب روپے کرپشن کا الزام تھا, جس کے بعد نیب نے 6 مئی 2016 کو ان کے گھر پر چھاپہ مار کر 75 کروڑ روپے سے زائد نقد رقم برآمد کی تھی.